بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد منهج تلقی سے متعلق متغیرات ہمارا آخری پوائنٹ یہ رہ گئے یہ پیج نمبر ہے 75 اس پہ کہہ رہے ہیں کہ تقدیم بعض هذه الأدلة على بعض ایک چیز جو مختلف ہی ہے وہ یہ بھی ہے کہ یہ جو ادلہ شریعت ہیں حتیٰ کہ وہ لوگ جو ان کو مانتے بھی ہیں تھوڑی دیر کے لیے بھی کر لیں اچھا ان کے ہاں بھی یہ ہو جائے گا کہ جس وقت یہ ادلہ جو ہیں وہ ایک دوسرے کے مقابلے پر کسی آ جائیں تو کس کو کس کے اوپر فوقیت دینی ٹھیک ہے جی تو کس کو کس کے اوپر فوقیت دینی اچھا اس میں پھر ائمہ علم کے ہاں اختلاف ہو جاتا ہے اور اس چیز کو ہم مختلف فی مسائل کے اندر یا مجتہد فی مسائل کے اندر ہی گنتے ہیں اب اس کی مثال کیا ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ مثال کے طور پر امام احمد ابن حنبل کے ہاں جو چیز چلتی ہے وہ یہ ہے کہ ایک مرسل حدیث مرسل کا مطلب ہے کہ جس کے اندر صحابی مذکور نہیں ہے جو صحابی روایت کرنے والا ہے وہ مذکور نہیں ہے ڈائریکٹ جو ہے وہ تابعی ہی کہہ دیتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں فرمایا ہے کیونکہ ویسے تو اس حدیث کے لیے ضروری ہے کہ اس کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک جو واسطہ ہے ایک ایک بندہ اس کا واضح ہو تو تبھی وہ اس کو ہم باقاعدہ حدیث اور حجت مانیں گے اچھا تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ امام احمد ابن حنبل جو ہیں وہ ویسے تو قیاس کو حجت مانتے ہیں لیکن وہ ایک مرسل اور حدیث ضعیف بھی جس کا بہت زیادہ شدید ضعف نہ ہو قیاس کے مقابلے پر پھر بھی اسی کو لے لیتے ہیں امام احمد ابن حنبل مثال کے طور پر اب یہ کیا ہے کہ وہ بھی دلیل ہے ان کے ہاں وہ بھی دلیل ہے اور یہ جو ہے مطلب متعارض ہو گئی ہیں تو جہاں متعارض ہو گئی ہیں یہ باقی لوگ قیاس کی طرف کو جاتے ہیں امام احمد ابن حنبل وہاں پر بھی حدیث ہی کی طرف کو جاتے ہیں اچھا لیکن یہ تھوڑا سا یہ واضح رہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ امام احمد ابن حنبل ہمیشہ ایسا نہیں کرتے بہت سارے مقامات پر ایسا کرتے ہیں لیکن ہمیشہ ایسا نہیں کرتے یہ کہنا صحیح نہیں ہے کہ کوئی کلی قاعدہ امام احمد کے نزدیک جو ہے وہ یہی ہے تو زیادہ یہی ہے کہ وہ خود بھی کیونکہ فقی ہیں تو بہت سارے اس کے اندر وہ جو معانی کے حوالے سے بھی ان کا دل مطمئن اسی چیز پر ہے پھر حدیث سے بھی ان کو اس سے مل گئی تو انہوں نے حدیث والے مسئلے کو ہی ترجیح دے دی ہے قیاس کے اوپر اچھا اس کے علاوہ کہتے ہیں کہ صحابی کا فتویٰ جو ہے اس کو امام مالک اس طریقے سے دیتے ہیں کہ یہ سنت ہی کی جن سے ہے اگر ایک صحابی جو ہے وہ فتویٰ دے اچھا اس وجہ سے صحابی کے فتویٰ کو اچھا ایسا نہیں کہ باقی لوگ صحابی کے فتویٰ کو حجت نہیں مانتے اچھا صرف مسئلہ یہ ہے کہ امام مالک صحابی کے فتویٰ کو ایک اخبار احاد پر بھی ترجیح دے دیں گے کہیں گے یہ مطلب ہے کہ خبر احاد ہے وہ بہرحال ایک روایت ہے اس سے استدلال کس طریقے سے ہوا تھا کس طریقے سے ہونا چاہیے وہ ایک الگ بحث ہے صحابی باقاعدہ سوچ سمجھ کر باقاعدہ دین کے طور پر ایک مسئلے کو بیان کر رہا ہے تو میں صحابی کے فتوے کو اس خبر احاد کے اوپر بھی ترجیح دے دوں گا یہ البتہ امام مالک ہی کا وہ ہے جبکہ امام شافعی اور امام ابو حنیفہ جو ہیں وہ اس کو نہیں مانتے اور اس کو وہ کہتے ہیں کہ یہ تقلید ہے حدیث کے مقابلے پر اچھا اسی طریقے سے مثلا امام مالک جو ہیں وہ عمل اہل المدینہ کو سوری اجماع اہل المدینہ کو وہ حجت مانتے ہیں اور اہل مدینہ کے اجماع کو وہ اخبار احاد کے اوپر ترجیح دے دیتے ہیں اچھا اسی طریقے سے امام مالک جو ہیں وہ تواتر عملی کو اہل مدینہ کے تواتر عملی کو بہت زیادہ وہ ترجیح دیتے ہیں اور ان کے جو استاد ہیں ربیعہ وہ کہا کرتے تھے کہ الف عن الف خیر من واحد عن واحد کہ ہزار بندے نے ہزار بندے سے دین کی ایک بات جو ہے وہ عملی تواتر کی صورت میں نقل کی ہے وہ کہیں زیادہ باعث موجب اعتبار ہے بنسبت اس کے کہ ایک بندے نے اپنے محض حافظے وغیرہ سے ایک بندے سے روایت کی ہو تو اس وجہ سے ان کا رجحان جو ہے وہ زیادہ تواتر عملی کو ترجیح دینے کی طرف رہا ہے اچھا ایک اور مسئلہ جو ہے وہ رہا ہے وہ یہ ہے کہ
اگر قیاس جو ہے، اب ہم نے کہا ہے کہ اخبار احاد بھی دلیل ہے اور قیاس بھی ایک دلیل ہے، اچھا کسی وقت اگر قیاس جو ہے وہ اخبار احاد کے ساتھ ٹکرا رہا ہو تو وہاں پر کیا ہے؟ وہاں پر جمہور یہ کہہ رہے ہیں کہ قیاس کو چھوڑ دیں، اخبار احاد کو آپ قبول کریں۔ اچھا البتہ یہ کہ احناف جو ہیں وہ اس پر نہیں ہیں، وہ کہتے ہیں یہ کوئی کلی قاعدہ نہیں، ہم مانتے ہیں کہ ہمیشہ ہی جب قیاس کا اخبار احاد سے ٹکراؤ ہو تو وہاں ہم قیاس کو چھوڑ دیا کریں اور اخبار احاد کو ہی قبول کریں۔ اچھا لیکن یہ بھی نہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ لازماً ہم قیاس ہی کو مانیں گے اور اخبار احاد کو رد کریں گے، وہ فقہائے انویہ کہتے ہیں یہاں پر ہم تفصیل کریں گے، اور وہ تفصیل یوں ہے کہ ہم یہ دیکھیں گے کہ روایت جو ہے بہرحال راویوں کے ہاں روایت بالمعنی چلتی ہے، تو اگر تو راوی خود فقیہ ہے اور وہ روایت کر رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے بہت اس کا مضمون بڑے ضبط کے ساتھ نقل کیا ہے اس حدیث کا۔ اس وجہ سے ایک فقیہ راوی کی روایت کو تو وہ اگر خبر واحد ہے ہم بہرحال قیاس کے اوپر ہی ترجیح دیں گے اور قیاس کو اس کے ٹکر کا ہم نہیں مانیں گے، البتہ جہاں ایک راوی فقیہ نہ ہو، ٹھیک ہے، وہ محض حافظے سے ایک بات کر رہا ہے اور اس کا مضمون جو ہے اس نے اس ضبط کے ساتھ وہ نہ تحمل کیا ہوگا نہ اس نے بیان کیا ہوگا، تو یہاں البتہ ہم کہتے ہیں کہ ایسے راوی کی خبر کو ہم قیاس کے اوپر ترجیح نہ دیں بلکہ قیاس ہی کو اس کے اوپر ہم ترجیح دے لیں۔ تو یہ فقہ حنفیہ کے ہاں مطلب یہ ایک اصول چلتا ہے۔ اب یہ ایک الگ بحث ہے کہ وہ کہتے ہیں جب آپ کہتے ہیں قیاس تو وہ کہتے ہیں جو آپ قیاس کو آپ نے شاید یہ سمجھا ہے کہ یہ محض آپ کی اٹکل ہے، تو یہ درست نہیں۔ قیاس دراصل یہ ہوتا ہے کہ شریعت کے موٹے موٹے پیٹرن سے آپ نے ایک چیز سمجھی ہے تو اس کو آپ نے قیاس کہا ہے۔ یہ تھوڑا سا مطلب ہے کہ بسا اوقات فقہائے انحاف کے ساتھ نہ آپ زیادتی کر بیٹھتے ہیں، وہ یہ ہے کہ فقہائے انحاف کہہ رہے ہیں میرے دماغ میں ایک چیز آئی ہے اور اس کا نام ہے قیاس، اور آپ یہ خبر واحد جو سنا رہے ہیں اس کا جو ہے وہ راوی غیر فقیر ہونے کی وجہ سے میں اس کو اڑا رہا ہوں اور جو میرے دماغ میں جو چیز سمائی ہوئی ہے تو وہ حجت ہے۔ مطلب ایسا نہیں، وہ کہہ رہے ہیں جس چیز کو ہم قیاس کہہ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ شریعت کے نون پیٹرن سے آپ نے ایک بات جو ہے وہ نکالی ہے کہ شریعت کا جو اب تک کا جو ہے نا ہمیں رجحان اس طرف کو نظر آ رہا ہے۔ اب ایک بندے نے ایک ایسی بات کی ہے جس کی روایت کے بارے میں ہم ضبط کا بہت زیادہ دعویٰ نہیں کر سکتے، تو اس وجہ سے ہم جو ہے وہ شریعت کے نون پیٹرنز کو ایسی کسی روایت کی وجہ سے نہیں چھڑیں گے۔ تو ٹھیک ہے، ظاہر ہے جمہور کا اس سے اتفاق نہیں ہے، آپ بھی اگر جمہور ہی کے رائے پر چل رہے ہیں تو وہ چلیے، مطلب لیکن یہ کہ بہرحال وہ بسا اس خاص مسئلے پر جو ہے فقہائے حنفیہ کے ساتھ بسا اوقات لوگ جو ہیں وہ بہت زیادہ زیادتی کر دیتے ہیں اور ان کو اس طرح کہتے ہیں کہ واقعی وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو یوں اڑا رہے ہیں اور رد کر رہے ہیں، ظاہر ہے کسی مسلمان سے اس بات کا جو ہے وہ تصور ممکن نہیں۔ یہ ہماری آج کی یہ مجلس اس پر ختم ہوتی ہے۔ سبحانک اللہم وبحمدک۔